بہت بڑے ظالم کے مرتبے میں ہیں، اس مرتبے میں پھر آگے مرتبے ہیں، شرک کرنے والے کا مرتبہ سب سے بڑا ہے اور اس کے بعد یہ لوگ ہیں. مثال کے طور پہ قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو لوگوں کو مساجد میں آنے سے روکے یا جو مساجد سے روکے. تو یہ کئی لوگ ہیں جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے. تو پتہ یہ چلا کہ یہ لوگ جن کے بارے میں کہا گیا کہ ان سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے، یہ بڑے ظالم ہونے کے مقام و مرتبے میں ایک ہیں. پھر اس میں آگے مزید اقسام ہیں. تو شرک کرنے والا سب سے بڑا ظالم، سب سے بڑا مجرم ہے، اس کے بعد یہ لوگ ہیں.